Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. چراغ عشق جلاؤ، شہر میں اندھیرا ہے، ساتھ دینے کو قدم بڑھاؤ، ایک مسافر اکیلا ہے۔ ہمارا روایات کے مطابق بے حیا اور کا سزا سزائے موت ہے۔ میں جب تک زندہ ہوں اس فرسودہ سسٹم کے خلاف لڑتا رہوں گا۔ علی ہمارا اولاد ہے۔ تم وعدہ کرو کہ تم اپنا خاندان کو لے کر قانون سے چلا جائے گا، ہم تم کو ابھی آزاد کرتا ہے۔ میرے حصے کی باقی جنگ آپ کا اپنا بیٹا لڑے گا۔ تم نے اس کو کھانا ہی لم کیا ہوا ہے، علی کو کیوں تکلیف دیتے ہیں تم؟ تمہاری جرات کیسے اس کو ہاتھ لگانے کی؟ تو کیا آپ اپنے گھر والوں کے خلاف جنگ کریں گے؟ اگر ضرورت پڑی تو ضرور کروں گا۔ جلا لگاؤ، آگ لگاؤ۔ نہیں جلا سکتے ہمارے گھر، یہاں پہ کوئی آگ نہیں لگے گی۔ اور سب لوگ میری بات کان کھول کے سن لیجئے، میں مریم سے نکاح کرنے جا رہا ہوں۔ حاکم خان بیٹے سے آر بن کر ہم کو جیتنا ہے۔ نہیں کان جی، نہیں، آپ تو اتنا زور والا آدمی ہیں، کیسے کرسچن لڑکی کو قبول کر لیا؟ ارے ایک تو وہ بدنام لڑکی، اوپر سے غیر مذہب، ہمارا تو دل کرتا ہے ہم زیر کا گھر مر جائے۔ بس کرو بس کرو، رونا بند کرو، رونا بند کرو۔ دیکھو ہم تمہارا بیٹا کو کھیلنے کے لیے دو چار دن کے لیے کھلونا دے رہا ہے۔ ہم تم سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اقدار کو اس کا حق دلائے گا، اور یہ لڑکی ایک دن خود اپنے پیروں پہ چل کر واپس جائے گا۔ مولوی صاحب، پہلے اس لڑکی کو کلمہ پڑھاؤ، اس کے بعد نکاح کرنا۔ آپ نے مریم سے پوچھا؟ اس کا کیا ضرورت ہے؟ بابا جان، یہ مذہب کی بات ہے، کوئی مذاق نہیں ہے۔ پہلے آپ مریم سے پوچھیں کیا یہ اپنی مرضی سے مسلمان ہونا چاہتی ہے یا نہیں۔ بولو لڑکے۔ قاضی صاحب، جو لوگ نہیں جانتے آپ انہیں بتائیے کہ دین اسلام میں کوئی جبر نہیں۔ بے شک ہم دین کے معاملے میں کسی پر جبر نہیں کر سکتے۔ اور ایک بات اور، ہمارا مذہب ایک مسلمان مرد کو اہل کتاب عورت سے نکاح کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ اجازت تو دیتا ہے۔ بی بی جان دیکھیں ادھر پھول بی بی کیا کرتا ہے۔ کیا ہوا؟ اٹھیں اٹھیں، جلدی اٹھیں، جلدی اٹھیں۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مبارک ہو بیٹی۔ اس لڑکی کو لے کے یہاں سے تباہ ہو جا۔ علی صرف دے رہی ہے، کس طرح مارا ہے جس کا چاہ
دی ہم کو سب معلوم ہے بیبی جان اس کو نہ کر یہ تو علی کو روکنے کے لیے تھوڑے دن کا تماشا ہے پھر سب ٹھیک ہو جائے گا میں اور تم مل کر اس کو یہاں سے نکالے گا تم بیبی جان کی بات کا یقین کرو جلدی لاؤ یہ کیا کر دیا سوئے ایسے تو نہیں کرتے نا کچھ ہو گیا مریم لیکن جو کچھ بھی ہوا وہ اچھا ہی ہوا زندگی یوں مجھ پہ مہربان ہو جائے گی میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا آپ اس طرح سے میری زندگی میں شامل ہو جائیں گی مجھے یہ سب کچھ ایک خواب سا لگ رہا ہے خواب نہیں حادثہ میں اس حادثے کو قبول کرتی ہوں آپ کا احسان سمجھ کر خوبصورت حادثہ کہیے آپ اسے خوبصورت حادثہ کہہ سکتے ہیں اگر مجھے جن آزمائشوں سے گزرنا پڑا اس کے بعد میں آپ کی کیفیت بہت اچھی طرح سے سمجھ سکتا ہوں یہ کہا کہ اس بندر نے مجھے آپ پر اختیار تو دیا ہے لیکن آپ یقین کیجئے میں اپنے اختیار کو آپ کی مرضی کے بغیر استعمال نہیں کروں گا لیکن اتنا وعدہ ضرور کر سکتا ہوں کہ آپ کی زندگی میں آسانیاں اور خوشیاں لانے کی کوشش ضرور کر سکتا ہوں میں آپ کے وعدے پہ یقین کر سکتی ہوں تو میری دعا ہے کہ وعدہ کبھی نہ ٹوٹے کبھی نہیں ٹوٹے گا آپ میری زندگی میں سب سے بڑی خوشی بن گئی ہیں ہماری آپ یہ بات اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہیں کیونکہ مجھے صرف خود پر نہیں آپ پر بھی پورے یقین ہے بس کرو بس کرو سریا خانم بات دکھ ضرور ہے لیکن یہ دکھ تھوڑے دنوں کا ہے ہم کو یقین نہیں آتا وہ تو علی کا آسیب بن کر ہمارا گھر میں آ گیا ہے پھول بی بی ضد کرتا کہ ہم کو گاؤں چھوڑو نہ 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 اس کو نہیں چھوڑنا ورنہ سارا بات بگڑ جائے گا ہمارا رشتہ داری ختم ہو جائے گا آؤ ہم نے اس کا آگے ہاتھ جوڑا ہم نے اس کو سمجھایا کہ لالا گل کان کے آگے بھی کچھ نہیں بولنا بہت اچھا کیا یہ تم نے اس کو سمجھایا دیکھو ہمارا بات پہ یقین رکھو ایک دن مریم خود علی کا شادی پھول بی بی سے کروائے گا میرا بات پہ یقین کرو اور ایسا ہوگا پیاری ممی پریشان بالکل بھی نہ ہو سب ٹھیک ہو جائے گا یاد ہے نا ڈاکٹر نے کیا کہا ہے ٹینشن بالکل بھی نہیں لینی آپ یہاں بیٹھے آرام سے ہم کو لگتا ہے کہ اگر ہم کو ایک اور بیڈ نیوز ملا نا تو ہم تو مر جائے گا ممی آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں اچھا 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 تو یہاں یہ باتیں ہو رہی ہیں ہم سب کو نا آپ کی بہت پرواہ اور ضرورت ہے اور یہ بات بولتے ہوئے آپ نے میرے لیے بالکل بھی نہیں سوچا ہمارے بارے میں نہیں سوچا مائیکل تم ہمارا بیبی ہے دیکھو مریم شادی کر کے چلا گیا جینی اپنے گھر میں خوش ہے پیچھے کون رہ گیا تم اور ہم ممی کافی دن ہو گئے اب مجھے گھر جانا چاہیے تھینک گاڈ اب آپ کی طبیعت کافی سنبھل گئی ہے جب سے میری کی شادی ہوئی تو ہمارا دل پہ سے بہت بڑا بوجھ اتر گیا ہم بہت ریلیکس ہیں مجھے امید نہیں تھی کہ علی اس کا ساتھ دے گا بٹ ہی از اے گڈ گائے یس ہی از اے گڈ گائے ویسے بہت دن ہو گیا ہمارا میری سے بات نہیں ہوا ہمارا اس سے بات تو کراؤ ہم کو بہت یاد آتا ہے شیور مائیکل میری کو کال لگا
ممی میں ذرا پیکنگ کر لوں, چینج بھی کرنا ہے, مگر آپ کو سوپ دے کر نکلوں گی. تھینک یو مائی چائلڈ. ہاں ہیلو مریم, یہ ممی کو تم سے بات کرنی ہے. ہیلو. یس مائی چائلڈ. ہاں بولو سعد خان, یار تم ناراض ہو گیا, تم آتے آتے واپس چلا گیا تھا, ہم نے تم کو دیکھا تھا. یار یہ تم نے کیا کیا حاکم خان, ایک دو نمبر کے لڑکی کو بہو بنا کر اپنے گھر میں لے کر آئے. آسرا کرو آسرا کرو, جس کو تم ہمارا بہو بول رہے نا وہ ہمارا مہمان. ہم کو تمہارا بات سمجھ میں نہیں آیا. دیکھو اصل اقدار گھر میں موجود ہے, جس دن اس کے ساتھ نکاح ہوگا دوسرے دن مہمان کو گھر سے باہر. آ گئی نا بات سمجھ میں؟ یہ کیا بول گھبرانے کا ضرورت نہیں ہے پھول بی بی, یہ تمہارا گھر ہے. وہ چوکری ڈکیت ہے, اس کو تم ہی نکالے گا اس گھر سے. پوپری برو مریم کو بلا کر لاؤ یہاں. آؤ بی بی جان. وہ بھی تو دیکھے علی کا اصلی بیوی کون بنے گا. مریم بی بی وہ آپ کو ادھر بی بی جان بلاتا ہے. اوکے آپ جاؤ میں آتی ہوں. لالا گل اتنا ہی غصہ کرتا ہے یا کم ہو گیا؟ نہیں بی بی جان اب تو کم ہو گیا, اب تو عمر کے ساتھ ساتھ ڈل گیا ہے سب. جی بی بی جان. ارے آؤ استانی آؤ, تمہارا ہی انتظار کر رہے تھے, اس سے ملو. یہ ہے پھول بی بی, علی کی منگیتر. علی کی منگیتر؟ آؤ. 15 سال سے اس کی منگیتر ہے, وہ تو باہر پڑھنے چلا گیا تھا اس لیے اس کے انتظار میں بیٹھی ہے. مگر علی نے تو کبھی نہیں بتایا. یہ تمہارے سامنے بیٹھا ہے نا, پوچھو علی سے کیوں نہیں بتایا اس نے تم کو. Oh my God. زیادہ انگریزی جاننے کا ضرورت نہیں ہے, ہم نے بھی 10 جماعت پڑھا ہے, سمجھا تم؟ بی بی جان یہ چوکری. ارے آسرا کر آسرا کر, یہ تو ہوا کی طرح ہے, جیسے آئی ہے اسی طرح چلی جائے گی, تو فکر نہ کر. بی بی جان کانا لگواؤ نا. لو آ گئی آپ کی چیتی بہو. پوچھے سے پوچھے یہ کیا ڈرامے بازی ہے. I'm so shocked Jenny. What is all this? I don't believe it. Mummy, آپ مجھے ایک موقع تو دیں تاکہ میں آپ کو حقیقت بتا سکوں. لو ایک اور ڈراما. ممی ان کا تو کام ہی یہ ہے, پہلے لڑکے پھنساتی ہیں اس کے بعد بلیک میل کرتی ہیں. آپ کو ویڈیو دکھائی نا میں نے, دکھائی نا, دیکھی نا آپ نے, پوچھے اس سے, کہو بولو بولو یہ جھوٹ ہے.
کر دو. میری بہن, میری بہن اکیوزڈ ہے, کرمنل نہیں ہے, میری کرمنل نہیں ہے. جینی, میں نے ویڈیو دیکھا. I saw کہ مریم کو اریسٹ کیا. And I don't understand کہ ہماری کمیونٹی کا اب کیا ہوگا. ممی, لینڈ مافیا ہمارا دشمن بن گیا ہے. وہ کالونی پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے, وہ زمین کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. ہماری کمیونٹی کے لوگوں کو جان سے بھی مار سکتے ہیں. اور میری بہن میری ان سب کا اکیلے مقابلہ کر رہی ہے. What? Yes, ممی. لو جی, ایک اور اسٹوری. ابھی آگے دیکھیں اور کتنی اسٹوریز نکلتی ہیں. یہ لینڈ مافیا کی بات کرتی ہے, یہ تو خود ایک گینگ ہے, دا گینگ. مریم, آپ یہاں؟ خیریت؟ علی, بس اتنا بتا دیجئے کہ پھول بی بی آپ کی منگیتر ہے, یہ بات آپ نے مجھ سے کیوں چھپائی؟ میں مانتی ہوں دنیا کی نظر میں ہم میاں بیوی ہیں, مگر حقیقت میں آج بھی دریا کے دو کنارے. مریم, خاندانی روایات کے مطابق بچپن میں ہم دونوں کی بات ضرور طے ہوئی تھی, کہ میری نظر میں اس منگنی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آپ کی نظر میں نہ صحیح, مگر پھول بی بی کی نظر میں تو ہے نا. دنیا کی نظر میں تو وہ آپ کی منگیتر ہے. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اور مریم, اگر میں زبردستی پھول بی بی کو اپنا بھی لیتا, وہ پھول بی بی کے ساتھ زیادتی ہوتی, میں ساری زندگی اس کو ایکسیپٹ نہ کر پاتا. میرے ہوتے ہوئے آپ کو کسی بات پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کین علی, پلیز مریم, میں نے کہا نا, میں فیس کروں گا سب کچھ. یا اللہ تیرا شکر ہے احسان, ہائے مجھ کو نگار کے خاندان پہ رحم فرما اللہ میاں, تو تو بڑا رحیم کریم. ہمارے خاندان پہ رحم کرو یا اللہ, رحم فرما مجھ کو نگار, بوڑھی جان پہ رحم فرما. مان کے دادو پاس ہو رہے آپ کے دباؤ میں, دور سے کھینچنا ہی مجھے آپ کے پاس. ارے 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 ارے, بوڑھی جان پہ اللہ نے بڑا احسان کیا ہے. دادو, اتنی چھوٹی عمر میں آپ مرنے مرنے کی باتیں کر رہی ہیں. دیکھ بیٹا, مرنا تو ایک دن سب کو ہے, ہے نا, لیکن تیری ماں بڑی بیمار ہے, تیرے غم میں بستر سے لگ گئی. ماما کس ہاسپٹل میں, ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں؟ ارے مجھے کیا پتا, مجھے تو کوئی کچھ نہیں بتاتا. مجھے تو ننا بچہ سمجھ کے گھر میں ڈال رکھا ہے, کوئی مجھے کچھ نہیں بتاتا. دادو, کیا مطلب ہے, آپ کی ماما سے بات تو ہوتی ہوگی نا؟ کہاں کہاں بات ہوئی ہے, کوئی مجھے کچھ بتاتا بھی تو نہیں. تو جائے گا تو مجھے بتانا انکل, تیرا چہرہ دیکھ کے تو وہ پھر سے جی اٹھے گی. دیکھ آن کے مجھے سب بتانا. یا اللہ, ارے کہاں جا رہا ہے؟ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ میں آپ کے لیے جوس لے کر آئی ہوں. آپ بہت ویک لگ رہی ہیں, میں سہارا دوں آپ کو؟
मैं जानती हूँ आपको मुझ पर बहुत गुस्सा है। आपका गुस्सा जायज है, आप कितना भी गुस्सा कर लें मैं बुरा नहीं मानूंगी। बस जूस पी लें। ये जूस ले लीजिए। बहुत गुस्सा आ रहा है ना मुझ पर। ठीक ही आ रहा है, आप कितना भी गुस्सा कर लें मैं बुरा नहीं मानूंगी। जूस पी लें। ये सिर्फ सेब का जूस है, आप टेस्ट करवा ले, मैंने कुछ नहीं किया। सेब का टेस्ट कैसे होगा? तूने जूस निकाल लिया और पॉकेट नाली में फेंक दिया, मक्कार चोकरी। आप दोनों मुझे गलत समझ रहे हैं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। चुप कर, तेरे को नहीं छोड़ेगा, अभी कांजी को बताएगा। तो बिल्ली जूस नहीं पीता, वरना तो तेरा टेस्ट अभी हो जाता। चल निकल यहां से। तुमने मरियम को फूल बीबी के पास जाने से रोका नहीं। जाने दो, जैसे हम लोग का वार बराबर हो गया समझ लो कि मरियम इधर से बाहर। ऐ खुदा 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 ऐ खुदा। मरियम मैं तुम्हें याद नहीं करना चाहता, मगर बुलाऊं भी कैसे? मोहब्बत करने वाले का जरा सा गुस्सा बर्दाश्त कर सके, बड़ी जद्दी थी इंतकाम लेने की। दिल को सियारे मंजिले
ماں کی خاطر واپس آیا ہوں. میری ماں زندگی اور موت کی جنگ لڑی ہے اور اس کی ذمہ دار تم ہو مریم پریرا. کام سے باہر جا رہا ہوں, ہاں فارغ ہو کے پھر تمہارے ساتھ بات کرے گا. ابھی اتنا بھی کتنا ضروری بات ہے یار, چھوڑو ٹھیک ہے. خان جی, خان جی رکو رکو, خان جی رکو. کیا بات ہے, ایک تو صبح صبح تمہارا خون جوش مارنا دماغ پہ چڑھ جاتا ہے. خان جی بڑا ظلم ہو گیا, بڑا ظلم ہو گیا. وہ ابھی تو سورج بھی گرم نہیں ہوا, کس کو اتنی جلدی. ایک تو تم چھوٹا چھوٹا بات کو اتنا بڑا بنا کے پیش کرتے. کبھی تو تسلی سے ہمارا بات بھی سن لیا کرو. حاکم خان گرم ہو, کس کا ہمت ہے کہ حاکم خان کی موجودگی میں اس کے گرم میں ظلم کا بازار گرم کرے. میں شام کو آ کے تمہارا بات سنے گا. استانی نے زہر دے دیا ہے, استانی نے پھول بی بی کو زہر دے دیا جوس میں. یقین نہیں آ رہا نا, چلو ہمارے ساتھ چل کر دیکھو. آ چل. میرے خیال میں حفظہ بھی رات تک پہنچ جائے گی ان شاء اللہ تعالی. آخر کو اولاد ہے, ماں کی خبر سنتے ہی تڑپ گئی. سات سمندر پار بیٹھی ہوئی ہے اور جو لوگ دور ہوتے ہیں وہ زیادہ پریشان ہوتے ہیں. ارے طرح طرح کے دل میں وہم آتے ہیں ان کے. دادو سام کے ڈسنے سے پھر بچت ہو جاتی ہے, انسان کا ڈسا تو پانی بھی نہیں مانگتا. مجھے ان باتوں کا پتہ نہیں, مجھے صرف یہ پتہ ہے کہ اس کمبخت خدا غارت کرے ناگر نے میرے گھر کی رونق, میری پیاری بہو اور تمہاری ماں کو ڈس لیا. جی دادو, جی دادو کا بچہ. برا مت ماننا, یا انگلش میں کہوں ڈونٹ مائنڈ اٹ, لیکن سارا قصور تمہارا ہے. نہ بغیر بتائے اتنے عرصے کے لیے غائب ہوتے, نہ ماں کو تو یہ غم لگتا اور وہ بستر سے لگ جاتی. جی دادا بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ارے ہم ٹھیک نہیں کہیں گے تو اور کون کہے گا. تمہارے باپ کی ماں ہیں ہم, اور تم لوگوں کے عشق میں ہم دیوانے ہو گئے, ایب نارمل ہو گئے. اور سلا کیا دیا تم نے؟ پتہ نہیں اس نئی نسل میں ان کے والدین سے کہاں پرورش میں غلطی ہوئی. یعنی کہ حاکم خان کمال ہوگی, کمال ہوگی. تمہارا گھر میں اس کو اتنا ہمت, شاباش. یار تھوڑا سا صبر کر, ابھی ٹیسٹ رپورٹ آ جائے گا. پکا پکا ثبوت. اگر رپورٹ میں کچھ نہیں ہوا تو پھر تو تم اپنے بیٹے کے سامنے شرمندہ ہو. دیکھو ہم کو شک نہیں ہے, پکا یقین ہے کہ اس نے جوس میں کچھ نہ کچھ ملایا ہوگا. اگر اس نے کچھ نہیں ملایا تھا تو تم ملا دیتا. کیا مطلب؟ گولڈن چانس تمہارے ہاتھ سے گیا.
یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا نمبر بڑھانے کے خاطر چاپلوسی کرتا ہوئے خوشامد کے خاطر ایسے ہی جوس پلا رہا ہو, اس میں کچھ بھی نہ ہو. ابھی سمجھو مریم نے ہم لوگوں کو راستہ بتا دیا. تم نے مریم کو پھول بوبی کے پاس جانے سے روک لیا. نہیں جانے دو, جیسے ہم لوگوں کا وار برابر ہو گیا سمجھ لو کہ مریم ادھر سے باہر, اور اگر مریم باہر نہیں گئے تو ہم لوگوں کا ٹاور اسی کاغذ کے اوپر ہوئے اور ہم لوگ ادھری کا ادھری. نہیں, ہم لوگوں کے پاس زور بھی ہے اور ہم لوگوں کے پاس زر بھی ہے, اور جس کے پاس زر ہوتا ہے سمجھ لو کہ عقل بھی اس کے پاس اور کا چندہ. کسی پر کسی کی جان لینے کا الزام لگانا بہت بڑا الزام ہوتا ہے بابا جان. دیکھو دیکھو, بہت چالاک لڑکی ہے, اس نے زیر ملایا نہیں مگر ملانے کا پروگرام بنا رہا تھا. اے خدا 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 اے خدا. دیکھیں آنٹی, اب آپ مریم کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں, سب ٹھیک ہے. کیسے فکر نہیں کرے ہو, ہمارا مریم سب لوگوں کے واسطے اتنا سیکریفائس کرتا ہے, کیسے فکر نہیں کرے. خداوند نے مریم کو علی جیسا اچھا ہسبینڈ دیا ہے, وہ اسے عزت اور پیار دے گا, اور ویسے بھی اب کمیونٹی کے سارے لوگ سیکیور ہو چکے ہیں, آپ ایسے ہی ٹینشن لے رہی ہیں. چولی تو میں انگلینڈ مافیا لوگوں کو نہیں جانتا, یہ بہت غلط لوگ ہیں, ہمارا مریم کو بہت تنگ کرے گا. ارے ایسے کیسے نقصان پہنچائیں گے, اور ویسے میں نے دیکھ لیا آنٹی آپ کو بھی نا پریشان ہونے کا بہت شوق ہے. آپ یہ سب باتیں بھلا کر صرف خود پہ توجہ دیں, اپنا دھیان رکھیں نا. آلرائٹ, چولی تم ہمارا واسطہ اور ہماری ڈاٹرز کے واسطے پرے کرو گی؟ یس آئی ول پرے ڈیفینیٹلی. تھینک یو. اور ویسے بھی پہلے مریم اکیلی لڑ رہی تھی ان سارے مسئلوں سے, اور اب تو علی جیسا مضبوط سہارا ہے اس کے پاس, آپ کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یو آر رائٹ. اس کاغذ میں کچھ نہیں ہے, ہم کو مشینوں پر بھروسہ نہیں ہے. پولیس اور عدالت تو اس کو مانتا ہے نا, تم بھلے نہیں مانتے. ہم کو شک پڑتا ہے. شک کس بات کی شک پڑتا ہے؟ علی نے ڈاکٹر کو پیسہ دے کر رپورٹ بدلی کرا لیا ہے. وہ علی کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کس لیبورٹری میں نمونہ بھیجا تھا, اس کو کیا پتہ ہے؟ تم تو ویسے ہی فالتو بات کرتے, یہ عورت لوگ ہوتا ہے نا, یہ مغز ہے نا, مغز خالی ہو پر. کوستانی بھی تو عورت ہے, اس کا تو بڑا مغز چلتا ہے. تمہارا بیٹا کو پسا لیا, تم کو قبر بھی نہیں ہوا. مریم آپ یہاں پہ ہیں, میں کب سے آپ کو ڈھونڈ رہا ہوں. ایسا کب تک چلے گا, لنچ بھی نہیں کیا آپ نے. اتنا بڑا الزام مجھ پہ لگ گیا اور آپ مجھ سے کھانے پینے کی باتیں کریں. آپ پہلے جائیں, جا کے پتہ کریں بابا جان کو رپورٹس ملی کہ نہیں. رپورٹس کا ہی پتہ کر لوں گا, باہر چلتے ہیں کچھ کھا لیتے ہیں, گھوم پھر لیں گے. مجھے نہیں جانا باہر, نہیں گھومنا پھرنا, اور باہر جانے سے میرے پہ لگا الزام دھل نہیں جائے گا. تو کیا رپورٹ آ گیا ہے, وہ صاف شفاف نکل آیا ہے. کچھ بھی نہیں نکلا, سیدھا سیدھا سیب کا رستہ. وہ بی بی جان جھوٹ ہے, ہم نہیں مانتے. وہ ہمارا ماں کا بیٹی ہے جو ہمارا خدمت کرے گا. بھلے وہ تو پاک صاف ہو گیا نا, علی کو پتا چلے گا تو اور زیادہ زور دکھائے گا.
ये तुम क्या करते हैं? बीपी जान छोड़, अभी पीछे हट। तुमको तुम्हारा बेटा मुबारक, हमको गांव जाने दो। अपनी बीवी जान पर भरोसा नहीं है? तुम ही उस उस्तानी को इधर से निकालेगा। अभी तुम आराम से बैठो, हम तुम्हें बताएगा कि उसे कैसे निकालना है। बताओ बेटो, तुम्हारा बात गौर से सुनो, जैसे हम बोलेगा तुम वैसे करेगा, समझ आई है? अब तुम अली को अपने काबू में करेगा तो तुम देखना अली कैसा तुम्हारा बन के रहेगा। एक हद होती है ना इंसाफी की, किसी पर किसी की जान लेने का इल्जाम लगाना बहुत बड़ा इल्जाम होता है बाबा जान। देखो देखो, बहुत चालाक लड़की है, उसने जेर मिलाया नहीं है, मगर मिलाने का प्रोग्राम बना रहा था। ऐसे लोग पहले भरोसा हासिल करता है फिर काम दिखाते। तुम अभी बच्चा बच्चा। आप गलत बात कर रहे बाबा जान, वो भी बगैर किसी सबूत के। दरअसल इंसान जिसे नफरत करता है ना, उसमें कोई अच्छाई दिखाई नहीं देती। नफरत की आग तो वैसे भी इंसाफ को जला के राख कर देती है। वैसे भी मुझे आपसे कोई उम्मीद है ही नहीं। ये किधर लेके जा रहे, उसको सामने रखो। बाबा जान, ये मरियम को दूंगा, अपनी आंखों से पड़ेगी। तुम्हारा जुबान पे भरोसा नहीं कि उसको रिपोर्ट दिखाएंगे? भरोसा तो है बाबा जान, लेकिन ये उसका हक है। तुम एक औरत का खातिर अपना बाप को जोर दिखाते। अगर अल्लाह का इबादत करता ना तो वली बन जाता। आपको शायद अंदाजा नहीं बाबा जान, जो लोग खिदमत खल्क करते हैं वो अल्लाह के वली होते हैं। वो खुदा है, वो खुदा है, इतना बड़ा दुनिया बनाए, औरत के नशा तोड़ने के लिए कोई जड़ी बूटी पैदा ही नहीं किया। वाह। अपनी माँ की तरह देखता हूं तो तुमसे नफरत महसूस होने लगती है। तुम्हारे बगैर जिंदगी गुजर सकती है मरियम, मगर माँ तो बस माँ होती है। ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है मरियम, तुम जिम्मेदार हो। अगर मैं तुमसे नफरत करता हूं तो कदम कदम पे याद क्यों आती हो? शायद इसलिए कि मैंने तुमसे मोहब्बत की और तुमने मुझे हर्ट किया है। मरियम परेरा आसेब की तरह छा गई हो तुम। मरियम परेरा, मैं यहां अपनी मां के लिए आया हूं, तुम्हारे लिए नहीं आया। नहीं आया मैं तुम्हारे लिए, मैं अपनी मां के लिए आया हूं। आप अली की शादी फूल बीबी से करते हैं। मरियम, मैं जिंदा लाश बनता जा रहा हूं और तुम खुशियों में खेल रही हो। I hate you। मेरी माँ तेरे बाप की नौकर नहीं है। अली की शादी मरियम ही कराएगी, उसके अलावा किसी का बाप भी नहीं करा सकता। एक आप ही तो थी जो इस जुल्म के सिस्टम से मुझे बाहर निकाल सकती थी। खुदा ने हमको भी अकल दी है, हम ये साचाल चलेगा कि अली उसको खुद निकाल देगा। आवाज सुन लिया तुमने ना अपना भाई का? मेरा ख्याल है खाती है तुम्हारे लिए। माय गर्ल किडनैप हो गया। व्हाट? ऐ खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा। आपसे रिश्ता है प्यार का।